हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। जानते हैं क्या है आला हजरत? क्या है आला हजरत? बहुत छोटी सी उम्र, 4-5 साल की उम्र है, रोजा रख लिया, वालिद साहब ने रोजा कुशाई की, खुशी में सबको दावत दी, बरेली की धूप, कड़ी धूप, शिद्दत की धूप, 5 साल का अहमद रजा खां फाजले बरेली, आपके वालिद ने देखा कि बेटा परेशान हो रहा है, शिद्दत की प्यास है, हाथ पकड़ लिया, पकड़कर घर लाए। बताना चाहता हूं लोगों, खौफे खुदा शय क्या होगी, आज तुम में और हम में, हमारे और तुम्हारी जिंदगी से निकल चुका है। आला हजरत का हाथ पकड़ा, कमरे में लेकर आए, दरवाजा बंद कर लिया, कहा बेटा प्यास लग रही है, कहा प्यास लग रही है, कहा बेटा कुछ पी लो, खा लो, कोई देखने वाला यहाँ नहीं है। आला हजरत ने जवाब दिया, बाबा खुदा तो देख रहा है, खुदा तो देख रहा है। ये पैगाम आला हजरत के मुक़द्दस बचपने से ले जाइए, गुनाह कहीं भी करें आप, कोई देखे ना देखे, खुदा हर वक्त देखा करता। तुम दुनियादारी से बच सकते हो, कयामत से नहीं बच सकते, खुदा से नहीं बच सकते। जब कोई खौफे खुदा का एहसास इतना भर लेता है, तभी अल्लाह ताला उसे इस मकाम पर फायज करता है कि आज आला हजरत की शान ये है कि पूरी दुनिया में सुन्नियत की पहचान अहमद रजा खां फाजले बरेली। सुभान अल्लाह। अगर किसी से पूछना हो प्योर सुन्नी कौन है, वैसे सुन्नी तो बहुत है, वो भी है 5-5 अंगूठियां पहनकर घूमते हुए नजर आते हैं, वो भी है जो तरीकत और शरीयत में बाज़ाब्ता फर्क करने के बाद अपनी रोटी चला रहे हैं। सुन्नी तो वो भी खुद को कहते हैं जो शरीयत का भरभरा मजाक उड़ाते हैं, औरतों से पैर भी दबाते हैं, खुद को पीर। सुन्नी तो बहुत से लोग बना करते हैं, लेकिन शरीयत पर अमल करने के बाद अगर कोई सुन्नी बनता है और सुन्नी समझा जाता है तो वही समझा जाता है जो आला हजरत के दामन से वाबस्ता होता है। अब आपको मैं एक बात बताऊं, हमारे यहाँ एक सोच है, तरीकत और शरीयत के माबैन आपस में झगड़ा कराया लोगों ने। उन्होंने कहा क्या कि तरीकत, हम लोग तो तरीकत वाले हैं, शरीयत 2 कदम पीछे होती है, तरीकत 2 कदम आगे होती है, इसलिए तरीकत शरीयत वाले समझ नहीं सकते। ये बात उन्होंने कही और ये सोच फैलाने की कोशिश की, और इस ताल्लुक से बहुत सारे लोग अपनी अलग अलग पहचान के साथ आज भी आपके सामने मौजूद हैं और आपके दरमियान है। अब आपको बताऊं शरीयत और तरीक़त में फर्क। शरीयत एक ऐसी चीज है जिसको सीखने के लिए सबसे बड़े वली पीराने पीर अपना घर छोड़कर मदरसे में तालीम हासिल करते। बेशक बेशक गौसे पाक रज़ी अल्लाह ताला, शरीयत जिनके सामने तरीकत भी उनके कदमों का तलाश करती है, गौसे पाक की शख्सियत का नाम है, उसके बावजूद घर छोड़कर वो मदरसे तालीम हासिल करने जा रहे हैं। हमने कहा हुजूर आप तो पैदाइशी वली हैं, आपको इल्म सीखने की क्या जरूरत? कहा मैं अपने मानने वालों को इल्म की अहमियत बताना चाहता हूँ कि दुनिया का कोई वली उस वक्त तक विलायत हासिल नहीं कर सकता जब तक कि वो आलिम न बन जाए। ये होती है शरीयत और शरीयत की अहमियत। और एक बुजुर्ग गुजरी है, उनका नाम है राबिया बसरिया, यहाँ से लेकर वहां तक इनके नाम पर हाथ उठाकर कहिए अल्लाह ताला हम सबको राबिया बसरिया के सदके तुफैल सुन्नियत की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। राबिया बसरिया एक औरत का नाम है। अगर इस्लाम की बेटियां सुन रही हैं तो गौर से सुने, उनका भी उतना ही हिस्सा है इस्लाम में जितना मर्दों का है। मर्द अगर बाहर जाकर खिदमत कर सकता है तो औरतें अपनी गोद को फातिमा का सदका बनाकर अपने बेटों को गैरतमंद मुसलमान बनाने पर उनकी खिदमत अदा कर सकती है। औरतों का भी हिस्सा है। राबिया बसरिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा टहल रही है, रात भर टहलते टहलते आईने के सामने खड़ी होती है और खुद से पूछती है राबिया क्यों टहल रही है, क्या तुझे पता है कि तू शाम का सूरज गुरूब होते हुए देख लेगी? फिर खुद से जवाब देती है नहीं मुझे नहीं पता है। का तो फिर इंतजार किस बात का करती है
مسلح بچھا کر اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کر رابعہ سجدے میں گر جاتی ہے، رات بھر دن بھر روتی ہے، صبح ہوتی ہے، فجر کا وقت آتا ہے، رابعہ پھر اپنے آپ سے سوال کرتی ہے، رابعہ کیا تجھے پتا ہے کہ تو شام کا سورج دیکھ پائے گی؟ رابعہ بصریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پھر خود سے کہتی ہے نہیں مجھے نہیں پتا کہ شام کا سورج میں دیکھ پاؤں گی یا نہیں دیکھ پاؤں گی۔ تو پھر اندر سے آواز آتی ہے رابعہ تو پھر انتظار کس بات کا کر رہی ہے؟ تو پھر چھوٹ جا اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کرنے لگی۔ جانتی ہے 1 سال گزرا، 2 سال گزرا، رابعہ تقریباً 40 سال تک اسی حالت میں رہی کہ رات ہوتی تو سجدے میں ہو جاتی، صبح ہوتی تو سجدے میں، نہ کھانا نہ پینا نہ سونا نہ اٹھنا نہ بیٹھنا، رات بھر دن بھر اللہ کی بارگاہ میں آنسو بہاتی رہتی اور بندگی کا اظہار کرتی رہتی۔ ہم نے پوچھا رابعہ ایسا کیوں کر رہی ہو؟ انہوں نے جواب دیا جانتے ہو جب کوئی بندہ مومن اللہ کی بارگاہ میں اپنی بندگی کا اظہار تو کس طرح کرتا ہے تو اللہ اسے یہ مقام عطا کرتا ہے کہ آج رابعہ چلی ہے کعبہ کی زیارت کرنے، کعبہ اپنی جگہ سے غائب ہے، لوگوں نے پوچھا کعبہ کہاں گیا؟ جواب آیا کعبہ چلا ہے رابعہ کی زیارت کرنے۔ میری بات سمجھ رہے ہیں؟ یہ بندے مومن کو اللہ تعالیٰ عطا کرتا ہے، اور عشق رسول خدا کی قسم اس شے کا نام ہے کہ مصطفیٰ کافروں پر بھی اتنی ہی مہربانی کر دیتے ہیں عشق رسول کی بنیاد پر۔ آپ نے دیکھا نہیں ایک شخص نہ کلمہ پڑھا اس نے، نہ وہ ایمان لایا، نہ وہ اسلام میں داخل ہوا، جاتا ہے نبی کی خدمت میں، خدمت کرتا ہے، گھر واپس چلا بس عشق رسول کی بنیاد پر۔ وضو کا وقت آیا، لوٹے میں پانی رکھ دیا، مصلی بچھا دیا، رسول اللہ نماز پڑھیں گے اس لیے کھڑا ہو گیا۔ آقا دو جہاں صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اس سے خوش تھے، لیکن ابھی تک نبی نے اسے یہ نہیں کہا تھا کہ تم کلمہ پڑھو۔ وہ شخص یہودی تھا۔ 1 دن 2 دن 3 دن گزر گئے، وہ آیا نہیں۔ ایک دن نبی نے ارشاد فرمایا، اپنے صحابہ کرام سے پوچھا میرے ساتھیوں وہ بچہ کہاں ہے جو ابھی آتا تھا میرے پاس میری خدمت کرنے، 2-3 دن ہو گئے آیا نہیں۔ یہ عشق رسول کا صدقہ ہے، یہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت ہے، آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کی شفقت ہے۔ کلمہ نہیں پڑھا، مصطفیٰ پوچھ رہے آیا نہیں وہ؟ صحابہ سے عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ وہ تو بیمار ہو گیا۔ نبی فرماتے ہیں بیمار ہو گیا؟ کہا ہاں۔ کہا بیمار ہو گیا مجھے بتایا نہیں، اس کا گھر جانتے ہو؟ کہا ہاں یا رسول اللہ جانتے ہیں۔ کہا مجھے بھی لے چلو، میں بھی اس کی عیادت کروں گا۔ یہ اسلام ہے، یہ اسلام ہے۔ نبی نے فرمایا میں چلوں گا اس کی عیادت کرنے۔ لوگوں بیمار تو بہت ہوتے ہیں، لیکن اس شخص کی بیماری پر ہم جیسے لوگ کروڑوں بار رشک کریں تو کم ہے۔ وہ ہم بیمار ہوتے ہیں تو پڑوسی کہتا ہے کہ کاش کہ اس کی بیماری اور بڑھ جائے۔ شجاعت گنج کے بیماروں کو اب کوئی صحت مند پوچھنے نہیں جاتا، اب تو بیماری پر لوگوں میں خوشی دوڑ جاتی ہے۔ بیمار ہو گیا ٹھیک ہے، قرضہ بہت لے لیا تھا اس سے، مر جائے تو ہو سکتا ہے کچھ معاف ہو جائے۔ ہمارے ہاں عیادت کی سنت دن بدن ختم ہو رہی ہے۔ ہمارے ہاں تو اب ماحول یہ بن گیا کہ جنازہ نکل جاتا ہے گلیوں سے، لوگ کھڑا ہونا بھی پسند نہیں کرتے۔ اب تو ہم نے دیکھا بہت سارے ایریوں میں لوگ کھڑے نہیں ہوتے، جبکہ جانتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا جب جنازہ دیکھا کرو تو اپنی جگہ سے کھڑے ہو جایا کرو۔ جنازے کی اہمیت آقا دو جہاں فرما رہے ہیں۔ اسلام ایک ایسا مذہب ہے جب مردوں کی اہمیت پر نبی فرماتے ہیں کہ کھڑے ہو جایا کرو، تو زندوں کی اہمیت کا اندازہ کون لگا سکتا ہے؟ وہ لوگ جنہوں نے الزامات لگائے ہیں کہ ہم صرف گولی اور بم چلاتے ہیں، ہم مارتے ہیں، مسلمان صرف قتل و غارت گری کرتا ہے، کاش کہ وہ ان کو دیکھ کر اسلام کو سمجھنے کی کوشش نہ کرتے بلکہ نبی کو دیکھ کر اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے، آقا دو جہاں کی تعلیمات کو پڑھنے کے بعد اسلام کو سمجھنے کی کوشش کرتے۔ اور اسلامی تعلیمات میں تو اتنا دم ہے کہ آج دنیا مجبور ہے، خود مسلمان پڑھا لکھا مجبور ہے
لیے نریندر مودی جی اور یوگی جی کو کہ نہ تجربے کار ہو، بھارت بہت پریشان ہو گیا ہے، نہیں سنبھال پا رہے ہو تو پھر زیادہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، عمر فاروق اعظم کی زندگی پڑھ کر چلاؤ۔ آپ بھی یہ پیغام دو اپنے محلوں سے، وہ بیچارے نہ تجربے کار ہیں، ان کو نہیں پتا کہ سماج کی خدمت کیسے کی جائے، تو وہ تو بیچارے اپاہج ہیں نا، وہ تو مجبور ہے نا۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ان کی رہنمائی کر دی جائے، نہیں چلا پا رہے تو پھر عمر فاروق کی بارگاہ میں جا کر کہیں میں مجرم ہوں آقا مجھے ساتھ لے۔ عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ، میں بعد میں گفتگو کر لوں گا، ابھی سن لیں آپ۔ بتانا یہ چاہتا ہوں کہ عشق رسول آقا دو جہاں صحابہ کرام کے ساتھ اس کے گھر گئے، یہودی کا باپ وہیں پر موجود تھا، نبی کو دیکھا، خوشی کا ٹھکانہ نہیں رہا، فوراً بستر سے سنبھالا، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر ہوئے، اٹھنے کی کوشش کر رہا تھا، نبی نے ہاتھ پکڑ کر کہا لیٹے رہو، وہ لیٹا رہا۔ نبی جیسے جلوہ گر ہوئے، نبی نے ارشاد فرمایا کلمہ پڑھو۔ میری بات سمجھ میں آئی؟ یہاں سے وہاں تک سب کی داد چاہتا ہوں، ہاتھ اٹھا کر کہیے ایک بار لبیک یا رسول اللہ۔ آقا دو جہاں فرماتے کلمہ پڑھ لو۔ وہ شخص ابھی کلمے سے آشنا نہیں تھا، اس نے کہا اپنے باپ سے پوچھ لوں، باپ کی طرف دیکھا، باپ نے کہا بیٹا میری طرف مت دیکھ، دنیا ان کی بارگاہ میں آتی ہے کلمہ پڑھنے، میں تیری بیماری پر 100 بار قربان جاؤں، آج خود کرنے والا تجھے کلمہ پڑھانے آیا۔ مصطفیٰ سامنے ہے کلمہ پڑھ لے۔ نبی کو دیکھا، مسکرایا، کہا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ ابھی کلمہ پڑھا تھا، روح قفص انسانی سے پرواز کر گئی، انتقال کر گیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے آئے، صحابہ کرام سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جانتے ہو میں نے کلمہ کیوں پڑھایا تھا؟ کیوں؟ کیونکہ یہ شخص جہنم کے دہانے پر کھڑا تھا اور مجھ سے محبت کیا کرتا تھا، میری خدمت کیا کرتا تھا۔ میں تو مصطفیٰ ہوں، کب یہ دعویٰ کر سکتا ہوں کہ کوئی مجھ سے محبت کرے اور جہنم چلا جائے؟ میں نے اسے کلمہ پڑھا دیا، اللہ نے میرے وسیلے سے اسے جنتی بنا دیا۔ عشق رسول یہی عطا کرتا ہے، عشق رسول تمہیں کبھی بے سہارا نہیں رکھے گا۔ شرط یہ ہے کہ عشق رسول کی جتنی شرطیں ہیں ان سب میں آپ کھڑے ہو گئے، آپ لبیک یا رسول اللہ جیسے پروگرام میں آئے ہیں، ہم آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ ٹھاٹھے مارتا ہوا یہ مجمع اپنی عقیدت کا خراج اپنی بزرگوں کی بارگاہ میں پیش کر رہا ہے، ایسے ماحول میں جہاں دنیا بھر کی دشمنی ہم کھیل رہے ہیں اور دنیا بھر کی دشمنی کا ہم سامنا کر رہے ہیں، لیکن آپ کو بتانا چاہتا ہوں آپ سامنا کر سکتے ہیں اور بہت آسانی سے آپ مقابلہ کر سکتے ہیں۔ آپ تو وہ ہیں جنہوں نے یوروپ فتح کیا ہے، آپ تو وہ ہیں جنہوں نے اٹلی سے لے کر سسلی تک اور سسلی سے لے کر غرناطہ، کورواڈو، سلیطنہ اور دنیا بھر کے بیشتر علاقوں پر 100 سال 200 سال نہیں تقریباً 750 سال تک حکومت کی ہے۔ جانتے حکومت کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ اس وقت آپ ایک تھے اور آج اگر آپ ایک نہیں ہو پا رہے ہیں تو سب سے بڑی وجہ فیل ہونے کی یہی ہے۔ اس لیے میں کہنا چاہوں گا ایک ہو جائیے، اور ایک ہونے کے لیے آج ہم سب مدد مانگے نبی کی بارگاہ میں اور ہم سب کہیں یا رسول اللہ ہم حاضر ہیں آپ کی بارگاہ میں، آپ ہم سب کو متحد رہنے کی توفیق فرما دیجئے۔ ہر کوئی کہے لبیک یا رسول اللہ، پھر کہیے لبیک یا رسول اللہ، پھر کہیے لبیک یا رسول اللہ۔ دنیا کو بتائیے ہم تھکنے
गए काबे को सनम खाने से। आपको दुनिया को बताना है हम मुसलमान लोग हैं, झूठ नहीं बोलते, हम मुसलमान लोग हैं, सट्टेबाजी से दूर रहते हैं, हम मुसलमान लोग हैं, शराब जब से हराम हुई है हम शराब को हाथ नहीं लगाते, हम मुसलमान हैं, हम धोखा नहीं देते, हम मुसलमान हैं, हम गीबत नहीं करते, हम मुसलमान हैं, हम चोरी नहीं करते, हम मुसलमान हैं, हम लड़ाई नहीं करते, हम मुसलमान हैं, हम झगड़ा नहीं करते, हम मुसलमान हैं, हम मुतकब्बिर नहीं होते, हम मुसलमान हैं, हम घमंडी नहीं होते, हम मुसलमान हैं, हम बेहया नहीं हैं, हम मुसलमान हैं, हम बेशरम नहीं हैं, हम मुसलमान हैं, हम सच्चे लोग हैं, हम मुसलमान हैं, हम अच्छे लोग हैं, हम मुसलमान हैं, हम दुनिया के सबसे अजीम कौम के हकदार लोग हैं, हम मुसलमान हैं तभी तो ये दुनिया है, हम मुसलमान हैं तभी तो तुम हो, हम मुसलमान हैं तभी तो चांद सूरज है, हम मुसलमान हैं तभी तो ये कायनात है, हम मुसलमान हैं तभी तो ऊंचे चटक रहे हैं, हम मुसलमान हैं तभी तो फूलों में महक है, हम मुसलमान हैं तभी तो दुनिया इंसानियत सीख रही है। जिस दिन हम ना होंगे इंसानियत नहीं होगी, हम ना होंगे गरीब मुस्कुरा नहीं पाएगा, हम ना होंगे भूखा कभी पेट नहीं भर पाएगा, हम ना होंगे किसी दुखियारे का दुख पूछने वाला कोई नहीं होगा। ये बातें आपको बताने की जरूरत है, लेकिन बताएंगे कब? जब आप खुद हो जाएंगे। एक अच्छा मुसलमान होना बहुत बड़ी जरूरत है। मैं अपने नौजवान साथियों से कहना चाहूंगा, यंग ब्लड से कहना चाहूंगा, कितने बेखबर हो आप लोग। फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए बहुत कुछ देखते हैं आप, उसके बावजूद बेदार नहीं है। व्हाट्सएप और फेसबुक के जरिए आप बाज़ाब्ता दुनिया भर की साजिशात देखते हैं, उसके बावजूद भी आप बेदार नहीं हैं। फेसबुक और व्हाट्सएप के जरिए, सोशल मीडिया के जरिए, अखबारों के जरिए आप इस्लाम के खिलाफ बहुत सारे हमले रोज मुलाहजा करते हो, फिर भी अपने घर से निकलने के लिए तैयार नहीं हो। आप क्या कर रहे हैं? क्या आप लोग मिलकर काम नहीं कर सकते? दोस्त दोस्त की शादी में मदद कर सकता है, तो क्या इस्लाम दोस्त इस्लाम की खिदमत करने के लिए घर से नहीं निकल सकता? आप पड़ोसी के लिए अपना घर छोड़कर थोड़ी देर उसके साथ वक्त गुजार सकता है। आप अपनी बेटी के लिए दूसरों के सामने दामन फैला सकता है, तो रसूलुल्लाह के नाम पर मिलाकर जलसा करने के लिए दूसरों के सामने दामन नहीं फैला सकता। अगर आप तमाम लोग अपने साथियों के साथ सेंट स्क्वायर जाकर बाज़ाब्ता कोल्ड ड्रिंक की बोतल खोलने के बाद, सिगरेट मुंह में लगाने के बाद अपनी दोस्ती निभा सकते हैं, तो क्या मिलादुन नबी के मौके पर टोपी लगाकर, इतर लगाकर रसूलुल्लाह की बारगाह में अपनी अकीदत का खराज आदब के साथ पेश करते हुए नजर नहीं आ सकते? क्या आप एक दूसरे के साथ दे सकते हैं कारोबार में? तो क्या शाहिद और एहतशाम सुन्नी का साथ दीन के काम के लिए नहीं दे सकते? मुझे अफसोस है आप लोगों पर, एक तो दुनिया काम करने के लिए तैयार नहीं, ऊपर से कड़वापन ये है कि कोई काम करने के लिए उतरे तो उस पर हजारों इल्जाम लग जाया करते हैं, उसका चेहरा हमें पसंद नहीं आता, उसका किरदार हमें पसंद नहीं आता। एक तो खुद हम अपने घर से नहीं उतरेंगे काम करने के लिए, दूसरा अगर काम करने के लिए आएगा तो उसकी टांग खींचेंगे। आपको मैं बताऊं लीड रोल की कमी क्यों है हमारे और आपके यहाँ। मुसलमानों की तनस्सुली की वजह बताते हुए एक प्रोफेसर ने कहा था, मुसलमान उस वक्त तक कभी भी कामयाब नहीं हो सकता जब तक कि ये अपना कोई लीडर नहीं चुन लेते, जब तक कि ये अपना कोई इमाम नहीं चुन लेते, जब तक कि ये अपना कोई रहनुमा नहीं चुन लेते। हमने कहा मजीद समझाइए, उन्होंने कहा सुनिए, आपके यहाँ पास लोग ऐसे हैं जो इमामों को कहते हैं कि आप इमामत तक महदूद रहिए, आपका काम फातिहा करना है, आपका काम जनाजा पढ़ाना है, दुनिया की कोई और काम में आपकी दिलचस्पी होनी ये सब शरीयत के खिलाफ है। फिर सियासी रहनुमा से कहा जाता है आपका काम है सियासत करना, आप सिर्फ सियासत कीजिए, आपका काम दीन की बात करना नहीं है, इस्लाम की बात करना नहीं है। हमने कहा हजरत ये बताइए पहले क्या होता था? उन्होंने कहा जानते नहीं हो, पहले जो सियासी रहनुमा होता था वही इमाम होता था, पहले जो सियासी रहनुमा होता था वही रहनुमा होता था, पहले जो सियासी रहनुमा होता था वही नमाज पढ़ाता था, पहले जो सियासी रहनुमा होता था वही मुफ्ती हुआ करता था। आज के दौर में आपकी सोच बदल गई है, आपके यहाँ लीड के लिए हजारों इमाम आप खड़ा करते हैं, और कौन की सोच ये है शरीफ आदमी को सियासी रहनुमाई नहीं करनी चाहिए, गलत लोग ही सियासी रहनुमाई कर सकते हैं। वो शराब पीता है, सभासद
बन सकता है, कालियां बन सकता है, सदासत बन सकता है। वो बहुत ज्यादा ताकतवर है, मोहल्ले में गुंडई करता है, हाँ हमारा नेता बनने के लिए बहुत परफेक्ट है। ये आदमी झूठ बोलता है, दूसरों से गसब किए हुए हैं, हाँ हमारा नेता बनने के लिए सबसे बढ़िया आदमी है। शरीफ आदमी खड़ा हो, उस पर इल्जामात पे इल्जामात, तुम्हें खड़े होने की क्या जरूरत है? तुम कहाँ आ गए हो? ये तो मक्कारी की दुनिया है। ये सोच इतनी ज्यादा खतरनाक और इतनी भयानक है उम्मत मुस्लिमा के लिए। मजबूर होकर ये सोच बता रहा हूँ आपको बताऊं, फजले खैरा पादी, अहमदुल्लाह शाह मदरासी और सैयद किफायत अली काफी, सलाहुद्दीन अय्यूबी, तारिक बिन जियाद, मूसा बिन नुसैर, जिन्होंने पूरी दुनिया में सियासी इस्लाम को 5 साल आगे बढ़ाकर 750 साल तक की हुकूमत का इंतजाम किया था। ये लोग सिर्फ सियासी रहनुमा नहीं थे, इनमें से हर एक आदमी आलिम था, इमाम था, शरीयत का जानने वाला था। आज ये बात बताने की जरूरत है। खत्म करो ये सोच और लीड रोल दो उसको जो तुम्हारा काम कर सके, कौम की खिदमत कर सके। जानते हैं कैसे? रसूलुल्लाह का गुजर हुआ एक जगह से, इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में रिवायत किया। सुनना चाहते हैं हदीस शरीफ? हाथ उठाकर कहिए या रसूलुल्लाह। सुनिए, आकाए दो जहां का गुजर हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सदरी खरीदी 4 दिरहम में एक दुकान से। वापस घर जलवागर हो रहे थे, रास्ते में एक लड़की मिली, रो रही थी। नबी ने पूछा करीब जाकर, क्यों रो रही हो? उसने जवाब दिया, मैं गुलाम हूँ, बांदी हूँ, लौंडी हूँ। मेरे घर वालों ने मुझे 2 दिरहम दिए थे आटा लाने के लिए, लेकिन वो पैसे गिर गए। मुझे लगता है वो मुझे सदोकोप करेंगे, मारेंगे, पीटेंगे, इसलिए मैं अब घर जाने से डरती हूँ। रसूलुल्लाह ने अपना 2 दिरहम उठाया और उसको दे दिया। अब उससे पहले सुने, आकाए दो जहां को 10 दिरहम किसी ने दिए। रसूलुल्लाह ने 4 दिरहम में एक सदरी खरीदी और पहन ली। घर आ रहे थे, एक सहाबी मिल गए, या रसूलुल्लाह आप तो ऐसे बहुत हसीन हैं और आप जैसा हसीन कोई और हो भी कैसे सकता है? आप तो वो हैं जान और सूरज, रोशनी भी आपके तलबों के सदके से मांगा करती है, और आपका सदका सारी दुनिया और सारी कायनात की रोशनी लिए हुए है। आपसे ज्यादा हसीन कौन हो सकता है? लेकिन आज जो सदरी पहनी है आपने, या रसूलुल्लाह बहुत अच्छी लग रही है। आए वो जहाँ मुस्कुराए, अभी मुस्कुराए थे, उस गरीब सहाबी ने कहा, या रसूलुल्लाह ये मुझे दे दीजिए। गरीब सहाबी ने कहा, या रसूलुल्लाह सदरी मुझे दे दीजिए। अब नबी कभी इनकार नहीं करते किसी बात का, कभी इनकार करते ही नहीं। वो लोग जो आकाए को जहां पर सलाम पढ़ने को बिदअत करार देते हैं, शर्म करें अपने ऊपर। जिनका कलमा पढ़कर तुमने काबा पहचाना और अल्लाह की मारिफत हासिल की, और आज उन्हीं पर सलाम पढ़ना तुमको नागवार गुजर देना। शर्म करो अपनी जिंदगी पर, अपनी रूह पर, अपने विज्ञान पर, कि जिस नबी के नाम पर तुमने कायनात में इज्जत पाई, आज उसी नबी पर सलाम पढ़ना तुमको बिदअत नजर आता है। वाल्मीकि होते, दास होते, पाल होते, चमार होते, भुंगी होते, मैला कुचैला उठा रहे होते, तो एक ब्राह्मण खड़े होकर दास से कहता कि तुम्हारी औकात जमीन पर बैठने की है, तुम मेरे लायक नहीं हो, क्योंकि तुम्हारा बाप इस लायक नहीं था कि तुम्हें अच्छी नस्ल दे सके। आज एक नीची जात का आदमी किसी बनिया के पास बराबरी से बैठ नहीं सकता, उसके घर में शादी नहीं कर सकता। क्यों? क्योंकि उनके यहाँ वो बड़े हैं और वो छोटे हैं, वो घटिया हैं, वो बड़े हैं। पूछा क्यों? उन्होंने जवाब दिया, मेरा बाप बड़ा नहीं था इसलिए। भारत के मुसलमानों, तुम सब गरीब नवाज रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मेहनतों का नतीजा और समरा हो। तुम अरब से नहीं आए, इस्लाम अरब से आया था। तुमने गरीब नवाज के सदके इस्लाम का कलमा पढ़ लिया। इस्लाम की मेहरबानी और उसकी मेहनत, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया,
نہیں سمجھ سکتا کیونکہ وہ بڑی نسل سے نہیں تھا. وہاں نبی ارشاد فرماتے ہیں میرا کلمہ پڑھنے والوں اپنے آپ کو کبھی چھوٹا مت سمجھنا. جب تمہیں دنیا پوچھے تمہارا باپ کون تھا بابا دہل کہنا ہر ایک کلمہ پڑھنے والے کا باپ محمد عربی ہے. تمہارا درجہ اتنا بلند کر دیا. فرمایا میں سب کا روحانی باپ ہوں. ایک کلمہ پڑھنے والے کا چاہے وہ مونگ پھلی بیچنے والا چاہے وہ ٹھیلا لگانے والا چاہے وہ غریب ہو اگر میرا کلمہ پڑھتا ہے تو قیامت کے دن اس حیثیت سے میری جلوگری ہوگی کہ ہر کوئی بیٹوں کی طرح دوڑتا ہوگا میرے پیچھے جیسے ہر بچہ اپنے باپ کے پیچھے دوڑتا ہوگا. اللہ نے تمہاری حیثیت بڑھا دی. ان پر سلام پڑھنے کو بھیجا. شرم کرو ورنہ کوئی نالی صاف کر رہے ہوتے. احساس کرو اپنی اوقات اور اپنی حیثیت کا ورنہ تمہاری کوئی حیثیت نہیں ہوتی. اور آج تمہیں اتنا بلند بنا دیا کہ مسجد میں جانے کے بعد اور امام بھی اگر کبھی امامت نہیں کر رہا اور اگلی صف میں کھڑا ہو گیا تو اس امام کو بھی اتھارٹی نہیں دی اسلام نے کہ کسی مقتدی کو پیچھے کر سکتے. بے شک کیا کہنے بھائی کیا کہنے چاہے جو بھی ہو ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز. نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نماز. یہ ہے اسلام. نہ کوئی بڑا چھوٹا. ہاں بڑا وہ ہو جاتا ہے جس کے دل میں مدینہ بس سکتا ہے. کیا کہنے عزتدار وہ ہو جاتا ہے جو متقی ہو جاتا ہے. اس لیے آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا اپنی حیثیت کو پہچانو اور وہ بات جو میں نے کہی ہے لیڈ رول کی وہ سنیے. رسول اللہ سردی آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اٹھا کر دے دیا. نبی انکار نہیں کرتے کسی بات کا. ایک دن صحابہ کرام حاضر ہیں. ایک صحابی نے پوچھا بتاؤ نبی کے پاس ایسا کیا ہے جو نہیں ہے. نبی کے پاس کیا نہیں ہے. ان کے پاس تو سب کچھ ہے. ایسا کیا ہے جو نہیں ہے. دوسرے صحابی نے جواب دیا جانتے ہو نبی کے پاس بس نہیں ہے. سبحان اللہ سبحان اللہ. میرے مصطفیٰ کے پاس بس نہیں ہے باقی سب کچھ ہے. کیا کہنے آقائے دو جہاں نے صدری دے دی. دوبارہ گئے تو 4 درہم اور دے کر دوسری خرید لی. واپس پھر پہن کر آئے. راستے میں وہ بچی مل گئی رو رہی تھی. نبی نے پوچھا کیوں رو رہی ہو. اس نے عرض کیا یا رسول اللہ گھر میں مار پڑے گی 2 درہم گر گئے سامان لے کے جانا تھا. نبی نے اپنے 2 درہم اس کو دے دی. رونا بن کر آگے بڑھے پھر رونے لگی. نبی پھر پلٹ کر آئے جیسے ہی پوچھا اب کیوں روتی ہے. اس نے جواب دیا حضور تاخیر ہو گئی ہے اور میں تو غلام ہوں. میں ان کی بیٹی تو نہیں ہوں. مجھے وہ لوگ زد و کوب کریں گے مجھ پر ظلم کریں گے. ہو سکتا ہے مجھے ڈانٹیں. اتنا کہنا تھا. ابھی اس بچی کا آقائے دو جہاں نے ہاتھ پکڑ کر کہا وہ زمانہ ختم ہو گیا جب مظلوموں کو لوگ مارا کرتے تھے. اب تو محمد مصطفیٰ کا دور آیا. ہاتھ پکڑ کر گھر لے گئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. کہا میں دیکھتا ہوں تمہیں کون مارتا ہے. آقائے دو جہاں گھر گئے. بعض آواز کی السلام علیکم. اندر سے کوئی جواب نہیں آیا. پھر نبی نے ارشاد فرمایا السلام علیکم. اندر سے کوئی جواب نہیں آیا. تیسری بار آقائے دو جہاں نے فرمایا السلام علیکم. اندر سے سب نے کہا وعلیکم السلام یا رسول اللہ. اندر سے جواب آیا. دروازہ کھلا. آقائے دو جہاں جلوہ گر ہوئے. کہا حضور آپ آئے باہر آئی. آقا آپ میرے گھر جلوہ گر ہوئے ہیں. کہا ہاں. پہلے مجھے یہ بتاؤ 3 بار جو سلام کیا کوئی جواب تم لوگوں نے نہیں دیا اس کی وجہ. انہوں نے کہا حضور 3 بار جب آپ سلام کرتے ہم نے دیکھا فرشتے اتنی بار رحمتوں کو لے کر میرے گھر میں نازل ہوئے. سبحان اللہ سبحان اللہ. ہم نے سوچا موقع اچھا ہے جتنی بار مصطفیٰ سلام کریں گے
گھر میں کم سے کم رحمتوں کا نزول تو ہوگا. سبحان اللہ. اس نے اپنے سلام کو جواب نہیں دیا. پھر نبی نے فرمایا یہ بیٹی کیا کہہ رہی ہے, تم لوگ اسے مارتے ہو پیٹتے ہو. کہا حضور اب آپ آ گئے, بس بات ختم ہو گئی. اب تک یہ غلام تھی, اللہ گواہ ہے, آپ گواہ ہو جائیں, آج ہم نے اس کو آزاد کر کے اپنی بیٹی بنا لیا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. کیا کہنے. ہے تمہارا کوئی ایسا سباست, ہے کوئی ایسا وفایت, ہے کوئی ایسا لیڈر جو راہ چلتے ہوئے کسی روتے ہوئے کا ہاتھ پکڑ کر پوچھتا ہوا نظر آئے کہ تم رو کیوں رہے. کیا بات ہے. حق ہے. ہے تمہارے پاس ایسا کوئی لیڈر جو راہ چلتے ہوئے کسی سے پوچھ سکے کہ تم نے آج تک کھانا کھایا یا نہیں کھایا. لیڈر ایسے نہیں ہوا کرتے ہیں. لیڈر جانتے ہیں کیسے ہوا کرتے ہیں. بات آگے بڑھاؤں تو زندہ دلی کا ثبوت دیجیے. اسے اس در کو گھٹانا پڑے گا آپ کو. اور سنیے اس کے بعد 32% آبادی آپ کے بچوں کی جیل میں ہے. کبھی سنا ہے آپ نے, آپ کے رہنماؤں نے کبھی بتایا ہے؟ 32% آبادی, آپ کی آبادی 32% جیل میں بستی. کیوں؟ کسی نہ کسی جرم کی وجہ سے یا کسی نہ کسی شرافت کی وجہ سے. لیکن ان کا کام کرنے کے لیے کوئی تیار نہیں. یہ کام بھی آپ کو کرنا ہو. دوسری بات, آپ لوگوں کو اخیر میں جاتے جاتے میں سمجھانا چاہتا ہوں, آپ جتنے بھی نوجوان افراد مجھے سن رہے ہیں, اور میں ان لوگوں کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ کا یہ جلسہ کامیاب ہے. آپ کے مہمان خطیب بہت جلد آنے والے ہیں. میں 2-3 منٹ کے لیے اور آپ کا بوجھ بنا ہوا ہوں, لیکن آپ لوگوں سے ایک بار اور بیداری کا ثبوت مانگتا ہوں. دیکھنا چاہتا ہوں رسول اللہ کی بارگاہ میں آپ نے جو حاضری دی ہے وہ حاضری واقعی میں اللہ کی بارگاہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں مقبولیت کے لائق ہے یا نہیں ہے. اگر واقعی میں آپ کی حاضری نبی کی بارگاہ اور اللہ کی بارگاہ میں مقبولیت کی منزلیں طے کر رہی ہے تو ایک بار پھر سے میری آواز کے ساتھ اپنی آواز کو ملائیے اور دعا کر لیجیے, پروردگار ہم سب کو مسلک اعلیٰ حضرت کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے, اور سب سے بڑی دعا متحد رہنے کی توفیق عطا فرمائے. دھڑے بندی کرنے والے لوگ, گروپ بازی کرنے والے لوگ, جماعت بنانے والے لوگ, اپنے ورچسوی کی جنگ لڑنے والے لوگ, دوسروں کی ترقی کو گرا کر دیکھنے والے لوگ, دوسروں کو اپنے محلے میں, اب تو ہمارے یہاں پہلے یہ جانوروں کے یہاں ہوا کرتا تھا, اب انسانوں کے یہاں ہونے لگا ہے. اب لوگ باضابطہ افسوس یہ ہمارا محلہ ہے, فلاں مولانا یہاں نہیں آ سکتا, اس محلے میں اپنا ورچسو قائم رکھو, نہیں مولانا لوگوں کو بلاؤ, دوسروں کو نہ بلاؤ. ہم نے یہ امید کی تھی جاہل قوموں سے, پتے پہن کے جینے والے لوگوں سے. وہ جنگلوں میں امیزنس میں آج بھی 40 لاکھ لوگ امیزن کے جنگل میں رہا کرتے ہیں اور وہاں اسی طرح کے جھگڑے ہیں. تم تو ترقی یافتہ لوگ, تمہارے یہاں تو قرآن ہے, تمہارے یہاں تو حدیث ہے, تم تو ذمہ دار لوگ ہو, تمہارے یہاں سوچ کیسے آئی؟ یہ سوچ اگر آپ پبلک کے رہنماؤں میں پنپ رہی ہے تو پھر مجھے بتاؤ کیا عوام میں یہ سوچ نہیں پنپے گی؟ کیا یہ سوچ عوام میں طاقت زور نہیں پکڑے گی؟ تو ایسے تعلق سے میں کہنا چاہوں گا اس تعلق سے کہ عوام کو چاہیے کہ عوام ایسی ہر تنظیم اور ایسی ہر جماعت اور ایسی ہر بھلے بندی کا انکار کر دے, رد کر دے, پوری طرح سے بائیکاٹ کر دے جس کی بنیاد پر سنیت میں کہیں بھی اختلاف پایا جائے. سنیوں متحد رہو, مسلک اعلیٰ حضرت والوں متحد رہو, تاکہ شریعت و قاضی و قضات ماننے والوں ایک دوسرے کا دامن پکڑ کر چلو. تمہارے سامنے ایک دشمن نہیں, ہزاروں دشمن ہیں. تمہیں ہر کسی سے لڑنا ہوگا اور ہر کسی کے سامنے مقابلہ کرنا ہوگا. لڑو اپنی تہذیب کے لیے, لڑو آنے والی نسلوں کے لیے, لڑو اپنے بچوں کے لیے, لڑو اپنے وقار کے لیے, لڑو اپنی غیرت کے لیے, لڑو اپنے دین کے لیے, لڑو اپنے وقار کے لیے, اور لڑو اپنے نبی اور رسول کی عظمتوں کے لیے.
और उस वक्त तक तुम्हें लड़ना पड़ेगा जब तक एक अच्छा माहौल तुम्हारे यहाँ नहीं बनता हुआ नजर आता। फला रिसर्च फाउंडेशन कि जितने भी चलाने वाले लोग हैं, बिलखुसूस एहतशाम रज़ा सुन्नी और शाहिद और इनके जितने भी वफ़ा हैं जिनका नाम मैं नहीं जानता, इन तमाम हज़रात को मुबारकबाद पेश करता हूँ और इनकी हौसला अफजाई के तौर पर आप लोगों से कहना चाहता हूँ, ये समझ जाएंगे अगर आप लोग मेरा कहा हुआ कर देंगे कि आप सब मिलकर इनकी हौसला अफजाई कर रहे हैं। मेरी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाकर जाते जाते एक बार हम नबी की बारगाह में कह दे, या रसूल अल्लाह, हम जा नहीं रहे हैं, हम सब लोग मिलकर मुत्तहिद होकर मोहब्बत के साथ आला हजरत के वसीले से आपकी अज़मत को समझने वाले लोग मुस्तमे हैं, इज्तिमाई तौर पर आपकी बारगाह में हाज़िरी का सबूत देते हैं और सब मिलकर कहते हैं, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें।